أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون بسم الله الرحمن الرحيم من الشيطان الرجيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون جب انہوں نے مصیبتوں پر صبر کیا تو ہم نے اس میں سے کئی ایسے امام بنا دیے جو ہمارے حکم سے ان کی رہنمائی کرتے تھے أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتھیو اور پیارے دینی بھائیو پچھلے تین ہفتے مسلسل آپ ہی کے قریب سفرا جالیات میں ائمہ اربعہ علیہ رحمہم اللہ کی سیرت سے متعلق بیان چل رہا تھا جس میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ امام مالک رحمہ اللہ اور امام شافعی رحمہ اللہ کا ذکر خیر ہوا اگلی مجلس انشاءاللہ
امام امام اہل سنہ والجماعت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے متعلق ہوگی. آج کسی مصلحت کی بنیاد پر وہ درس جب صفرا میں روک دیا گیا تو بعد اخوان نے یہ خواہش ظاہر کی کہ ائمہ اربعہ رحمہم اللہ کے عقیدے سے متعلق کچھ باتیں ہو جائیں، وہ بھی اس مناسبت سے کہ آج عمومی طور پر تمام جالیات میں یہ کتیب جو ائمہ اربعہ کے عقیدے سے متعلق ہے، اس کتیب سے متعلق ایک امتحان رکھا گیا ہے، اس چھوٹی سی کتاب سے متعلق ایک امتحان رکھا گیا ہے کہ ائمہ اربعہ علیہ السلام کا عقیدہ کیا تھا. ساتھیو اس سے پہلے دیکھیں، اس موضوع کو سمجھنے سے پہلے بہت ضروری ہے ہم یہ دیکھیں کہ ائمہ اربعہ رحمہم اللہ کا زمانہ کیا تھا، آخر یہ کیا ضرورت پیش آئی کہ علماء قدیم زمانے ہی سے ائمہ اربعہ رحمہم اللہ کے عقائد کا ذکر خصوصی طور پر کرتے ہیں اور اس سے متعلق کتابیں تالیف کرتے ہیں. دیکھیے، ائمہ اربعہ رحمہم اللہ عمومی طور پر ان کے کا جو زمانہ رہا ہے، خصوصاً ان کا عملی وقت جو رہا ہے، وہ 100 ہجری سے 240 ہجری کے قریب رہا ہے. 100 ہجری سے لے کر کے 240 یعنی تقریباً 150 سال، تقریباً 150 سال کی مدت میں یہ سارے چاروں ائمہ رحمہم اللہ اس دنیا کے اندر زندگی بسر کیے ہیں. یہ وہ زمانہ تھا تقریباً جس سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. یہ حدیث بخاری اور مسلم میں حضرت عمران بن حسین، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما وغیرہ سے مروی ہے. کسی روایت میں ہے کہ خیر الناس قرنی، اور بعض روایات میں ہے خیر القرون قرنی، اور بعض روایات میں ہے خیر القرن خیر امتی قرنی، یعنی بہترین زمانہ، بہترین وقت کون ہے؟ وہ سب سے بہتر وقت میرا وقت ہے. یعنی جس زمانے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن لوگوں کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندگی بسر کر رہے ہیں وہ سب سے بہتر لوگ ہیں، اس کے بعد وہ لوگ جو ان کے بعد آئیں گے. یعنی پہلا وقت کس کا ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا ہے، ان کے بعد تابعین کا زمانہ ہے، اور ان کے بعد تبع تابعین کا زمانہ ہے، ان کے بعد تبع تابعین کا زمانہ ہے. یہ تین زمانے ایسے ہیں جن کی فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے، اور علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ اس زمانے کے افضل ہونے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس زمانے میں سنت کا بول بالا تھا، سنت کا دور دورہ تھا، سنت کو فوقیت حاصل تھی، سنت کو غلبہ حاصل تھا، بدعات اور شرک مسمحل تھے. اگر کوئی بدعتی کسی بدعت کو لے کر کے اٹھتا تھا تو اس وقت کے حاکم اور اس وقت کے علماء اسے نیچے دبا دیا کرتے تھے، بلکہ بسا اوقات وہ شخص اگر اپنی غلطی کو مانتا نہیں تھا تو اس کا سر قلم کر دیا کرتے تھے. جس کی سب سے واضح مثال وہ صبیح کی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آخری زمانے میں وہ بصرہ وغیرہ کے بعد علاقے میں وہ کچھ بدعات سے متعلق کلام سے متعلق بات باتیں کرنے لگا، جسے مسلمان اپنے سے زمانے میں یا اس سے پہلے سنے نہیں تھے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو جب اس کی خبر ملی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائے اسے پکڑ کر کے میرے پاس بھیجو. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا گیا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے پکڑ کر کے مارنا شروع کر دیے، اور اس قدر مارے کہ آخر وہ کہتا ہے کہ اے امیر المومنین
اگر آپ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں تو شریف طریقے سے قتل کر دیجئے، میری جان لے لیجئے، اور اگر آپ مجھے تنبیہ کرنا چاہتے ہیں تو جو شیطان میرے دماغ میں تھا اب وہ نکل کر کہیں دور بھاگ گیا ہے، اس کا گزر میرے پاس نہیں ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ اس وقت اگر کوئی آدمی کسی بدعت کے لیے سب کھایا کرتا تھا تو اس وقت کے حکام اور اس وقت کے علماء اسے خاموش کر دیا کرتے تھے اور اس کا سر قلم کر دیا کرتے تھے۔ اگر اس نے کوئی اس قسم کی بات کی بھی ہے تو عمومی طور پر جو پبلک رہا کرتی تھی اس کی بات پر دھیان نہ دیتی تھی، بلکہ اس وقت کے اہل علم سے اس سے متعلق سب سے پہلے بات کیا کرتی تھی۔ چنانچہ امام ابن حجر رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ صحابہ کرام کا زمانہ جو سب سے بہتر قرن ہے وہ تقریباً 100 ہجری تک ہے، اس کے بعد تابعین کا زمانہ جو ان کے بعد ہے وہ 180 ہجری تک ہے، اور اس کے بعد تبع تابعین کا جو زمانہ ہے یعنی سب سے آخری وہ شخص جس نے کسی تابعی کو دیکھا ہے وہ تقریباً 220 یا 225 کے قریب اس کا انتقال ہوا ہے، 220 یا 225 کے قریب اس کا انتقال ہوا ہے، یعنی وہ زمانہ جس کی فضیلت اللہ کے رسول نے بیان فرمائی ہے کہ جس زمانے میں بدعتیں کم ہوں گی سنت کو غلبہ ہوگا وہ کب تک ہے؟ تقریباً 220 یا 225 تک ہے۔ اس کے بعد جب آخری تبع تابعی اس دنیا سے جا چکا تو بدعات نے سر اٹھایا، معتزلہ نے گفتگو کی، حتیٰ کی بہت سے علماء اہل سنت والجماعت کو جیل کی سزا سنانی پڑی اور ان کے اوپر سخت کوڑے برسائے گئے، جیسا کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے تذکرے میں وہ بات آئے گی۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین زمانے کی فضیلت بیان کی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد صحابہ کرام کا زمانہ، اور صحابہ کرام بعد تابعین اعظم کا زمانہ، اور تابعین اعظم بعد تبع تابعین کے زمانے میں علماء اور ائمہ کا جو عقیدہ رہا ہے اسی سے متعلق آج میں آپ کے سامنے گفتگو کروں گا۔ لیکن سب سے پہلے یہ بتا دوں جو اس کتاب کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے، اور میں جانتا ہوں کہ ان چیزوں کو سمجھے ہوئے کوئی بھی شخص اس کتاب کو حقیقی طور پر سمجھ نہیں سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ کتاب صرف ترجمے کے قدمہ کیا گیا ہے، اس کتاب میں بعض ایسی مصطلحات ہیں جس کو سمجھے بغیر کوئی بھی آدمی اس کتاب کو اچھی طریقے سمجھ نہیں سکتا ہے، اس لیے اس کی ایک تاریخ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے تشریف لے گئے تو تمام لوگ ایک ہی مذہب، ایک ہی فرقے، ایک ہی جماعت اور ایک ہی گروپ پر تھے، مسلمانوں میں جماعت بندی نہیں تھی، مسلمانوں میں گروپ بندی نہیں تھی، مسلمانوں میں فرقہ بندی نہیں تھی۔ سب سے پہلے مسلمانوں میں جو فرقہ پیدا ہوا ہے وہ خلفائے راشدین کے آخری زمانے میں پیدا ہوا ہے، خلفائے راشدین کے آخری زمانے میں، یعنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے آخری زمانے میں ایک جماعت ایسی پیدا ہوئی جو عبداللہ ابن سبا، جو حقیقت میں یمن کا رہنے والا ایک یہودی تھا، اس نے اسلام کو ظاہر کیا، اور اسلام کو ظاہر کر کے مسلمانوں کے بیچ میں ایک بدعت پھیلانے لگا۔ وہ بدعت کیا تھی؟ اس نے سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اس نے ایک حدیث گڑھی۔ وہ حدیث کیا تھی؟ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ ابھی تشریف لے آئیں گے۔ کہا عجیب معاملہ ہے، لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ دوبارہ واپس آئیں گے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ان سے افضل تھے، ان سے بہتر تھے، ان کے بارے میں عقیدہ رہتے ہیں کہ دوبارہ واپس آئیں گے۔ اور اس نے ایک دوسری حدیث گڑھ کر کے بیان کی اپنی طرف سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہونے لگا تو آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ وصیت کی تھی کہ میرے بعد تم مسلمانوں کے خلیفہ ہو۔ اس کی تردید کرتے ہوئے جیسا کہ صحیح بخاری شریف وغیرہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے، وہ بیان فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب انتقال ہوا تو آپ کا اثر مبارک میرے سینے پر تھا، آپ نے کوئی ایسی وصیت کسی کے لیے نہیں کی کہ میرے بعد خلیفہ ہونے والا کون ہے۔ اس طریقے سے یہ بدبخت یعنی عبداللہ ابن سبا مسلمانوں کی ایک جاہل، ایک ان پڑھ جماعت کو اپنے پھیرے میں لے لیا، اور ان کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ
کی اصل حکومت کے حقدار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، وہی سب سے افضل ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بھائی اور آپ کے داماد ہیں، لہذا حکومت کا حق سب سے زیادہ انہی کا تھا۔ اور آپ نے بیان فرمایا ہے کہ ہر نبی کا ایک وصی ہوا کرتا ہے، اس کا بھائی ہوتا ہے، اور میرے وصی اور میرے بھائی اور میرے خلیفہ علی بن ابی طالب ہیں رضی اللہ عنہ، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے کہنے سے بالکل بری ہیں، آپ نے کوئی ایسی حدیث بیان نہیں کی۔ نتیجہ کیا نکلا کہ آہستہ آہستہ حضرت عثمان کے خلاف اس نے ایک مصریوں کی اور دوسری جگہ کے لوگ عراقیوں کی ایک جماعت تیار کی، اور انہیں لے کر کے عمرہ اور حج کے بہانے مدینہ منورہ میں آیا، اور خلیفۃ المسلمین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ذو النورین اس امت کے اوپر سب سے زیادہ رحم کرنے والے اور امت میں سب سے زیادہ شرمیلے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تقریباً 17 یا 18 ذی الحجہ کو نعوذ باللہ من ذلک بکری کے طریقے سے ذبح کر دیا گیا۔ اس وقت سے مسلمانوں کے اندر دو فرقے بن گئے، ایک فرقہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو حق سمجھتا تھا اور ان کی تائید میں تھا جو عام مسلمانوں میں تھا، اور دوسرا فرقہ سبا عبداللہ ابن سبا کا تھا جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو برا بھلا کہتا تھا۔ یہ دو فرقے بن گئے، لیکن دونوں فرقے اصل میں کیا تھے؟ ابھی دونوں سیاسی فرقے تھے، مذہبی فرقے نہیں، دونوں یہ سیاسی فرقے تھے، لیکن حضرت علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب حضرت علی رضی کا اختلاف حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ سے ہوا اور صفین کے مقام میں دونوں فوجیں ایک دوسرے کے سامنے دوسرے کے آمنے سامنے ہوئی اور سخت لڑائی ہوئی، کئی دن تک لڑائی چلتی رہی، لیکن کوئی فیصلہ سامنے نہ آیا۔ بعض مسلمانوں نے اچھی نیت سے یہ کہا کہ آپس میں صلح ہو جانا چاہیے، لہذا قرآن مجید کو اٹھایا کہ ہمارے اور آپ کے درمیان کیا ہوگا فیصلہ اس سے ہوگا، قرآن کو کون نہیں مانے گا، اس پر کون دھیان نہیں دے گا، چنانچہ دونوں فوجیں اپنی جگہ پر رک گئیں، جبکہ حضرت علی رضی اللہ کے ساتھ رہنے والے بعض شر اور بدبخت قسم کے لوگ اس فیصلے کے اوپر راضی نہیں تھے۔ آپس میں فیصلہ یہ ہوا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے ایک آدمی حکم بن کر کے آئے اور حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ایک آدمی حکم بن کر کے آئے، اور دونوں جو فیصلہ کرتے دونوں فریق کو وہ باتیں مان لینی چاہیے، دونوں فریق کو یہ باتیں مان لینی چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ظاہر بات ہے دو قسم کے لوگ تھے جو بڑے بدبخت تھے، ایک قسم کے لوگ تو وہ تھے جنہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کیا تھا، انہیں اپنی سیاسی مصلحت یہ تھی کہ اگر مسلمان تو کا دونوں گروپ آپس میں ایک ہو گیا تو ہماری خیر نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ دوسرا گروپ تو ہمیں پہلے ہی سے قتل کرنا چاہتا ہے، اب حضرت علی بھی ان کے ساتھ مل گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ہماری خیر پھر نہیں ہے، یہ بھی ہمیں قتل کر دیں گے، لہذا وہ کسی بھی طریقے سے اس کے اوپر راضی ہونے کے لیے تیار نہیں تھا۔ دوسرا گروپ وہ تھا جو اپنے کو بڑا ہی متقی اور پرہیزگار بننا چاہتا تھا، نعوذ باللہ من ذلک، وہ اپنی سمجھ سے اور اپنی فہم سے اپنے علم سے قرآن مجید کی تفسیر اور اللہ کے رسول کے حدیث کی تفسیر کرتا تھا، وہ صحابہ کرام کی تفسیر کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، چنانچہ وہ بدبخت تو ایسا تھا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالیاں دیا کرتا، اعوذ باللہ من ذلک۔ وہ حضرت عثمان جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دو بیٹیاں بیاہ دیں اور یہ حد کریں کہ اگر میری کوئی تیسری بیٹی ہوتی تو اسے میں حضرت عثمان کے حق میں دے دیتا، وہ حضرت عثمان جن کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری عمر میں غزوہ تبوک کے موقع پر کہا تھا کہ آج عثمان نے جو مال اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کیا ہے، جس قدر مال خرچ کیا ہے، آج کے بعد عثمان چاہے جو عمل کر جائیں اللہ تعالیٰ کسی بھی عمل پر ان کا مواخذہ نہیں کرے گا، وہ عثمان نعوذ باللہ من ذلک مرتد ہو جائیں حاشا للہ، وہ عثمان غلط کام کرے حاشا للہ، وہ عثمان اسلام کے خلاف کوئی کام کرے حاشا للہ، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس بدبخت نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا، حتیٰ کہ بعض بدبختوں نے حضرت عثمان غنی کو کافر تک کہہ دیا۔ یہ وہی جماعت تھی جو حضرت علی کے خلاف اب ہو جاتی ہے کہ فیصلہ صرف اللہ کا مانا جائے گا، یہ دو آدمی کا جو آپ فیصلہ بنا رہے ہیں ان کا فیصلہ نہیں مانا جائے گا، اللہ کے فیصلے کے مقابلے میں آپ انہیں فیصلہ بناتے ہیں، لہذا آپ بھی کافر ہیں نعوذ باللہ من ذلک۔ یہ کون سے لوگ تھے؟
جنہیں تاریخ میں خارجی کا نام دیا گیا. کیا نام دیا گیا؟ خارجی کا، خوارج کا. یہ لوگ عمومی طور پر تمام صحابہ اکرام خصوصاً حضرت عثمان غنی رضی اللہ کے خلافت سے بعد جو تھے، اور خصوصاً وہ لوگ جنہوں نے حضرت عثمان غنی یا حضرت علی کا ساتھ دیا تھا، ان تمام صحابہ اکرام کو وہ لوگ کافر کہا کرتے تھے. اور ان کا آہستہ آہستہ یہ عقیدہ بن گیا کہ جو شخص کسی گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتا ہے، یہ ان کا عقیدہ سمجھ لیں آپ لوگ، خارجیوں کا عقیدہ، جو شخص کسی گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتا ہے تو وہ کافر ہو جاتا ہے. یعنی کوئی جھوٹ بولے تو وہ مسلمان نہیں بلکہ کافر ہے، کوئی آدمی چوری کر لے تو وہ کافر ہے، کوئی زنا کر لے تو وہ کافر ہے، کوئی چوری کر لے تو وہ کافر ہو جاتا ہے. جبکہ اہل سنت والجماعت یا ائمہ کا عقیدہ کیا ہے کہ وہ انسان کافر تو نہیں ہوتا، البتہ فاسق رہتا ہے، اس کا ایمان ناقص ہے، اس کا ایمان کمزور ہے. تو یہ دوسری جماعت تھی، بلکہ تیسری جماعت تھی جو اس کے اندر پیدا ہوئی. اسی طریقے سے صحابہ کرام کے آخری زمانے میں ایک اور فرقہ پیدا ہوا جسے فرقہ قدریہ کہا جاتا ہے، جس کا ذکر آپ لوگوں نے اس کتاب کے اندر پڑھا ہوگا. وہ قدریہ کون سا فرقہ ہے؟ قدریہ قدر سے بنا ہے، قدریہ بنا ہے قدر سے، جس کے معنی کیا ہوتا ہے؟ تقدیر کے ہوتا ہے. ہم اپنی دعا میں کیا ترجمہ کرتے ہیں؟ تقدیر. یہ فرقہ ایسا تھا جو تقدیر کا انکار کرتا تھا، یہ فرقہ ایسا تھا جو تقدیر کا انکار کرتا تھا. یہ فرقہ، اس فرقے کا بانی معبد ابن خالد الجوہنی ہے، جو عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں ظاہر ہوا، عبد الملک ابن مروان کے زمانے ظاہر ہوا. اور اس نے انکار کیا کہ انسان جو کچھ کرتا ہے وہ کیا ہے، وہ خود کرتا ہے، اس کی تقدیر میں وہ چیز لکھی ہوئی نہیں ہے، اور نہ ہی اللہ تبارک و تعالی نے شر کو اور برائی کو پیدا کیا ہے. اس لیے کہ انسان اگر زنا کرتا ہے تو نعوذ باللہ من ذلك، اللہ تعالی نے زنا کو پیدا نہیں کیا. انسان چوری کرتا ہے تو اللہ تعالی نے چوری کو پیدا نہیں کیا. انسان شراب پیتا ہے تو اللہ تعالی نے شراب کو پیدا نہیں کیا. یہ اس کا عقیدہ تھا، جبکہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ ہر چیز تقدیر کے اوپر ہے. تو عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں معبد ابن خالد یہ جوہنی ظاہر ہوا، اور اس نے تقدیر کا انکار کیا، اور حجاج ابن یوسف نے اس شخص کو سن 80 ہجری کے اندر قتل کر دیا تھا. یہی تو میں کہتا ہوں کہ اس وقت کا حاکم اگر فاسق سے فاسق کیوں نہ رہے، برا سا برا کیوں نہ رہے، لیکن اسلام کے خلاف وہ چیزیں جو اسلام مسلمہ ہیں، جو مسلمانوں کا مسلمہ عقیدہ ہے، اس کے خلاف اگر کوئی شخص کوئی آواز اٹھایا کرتا تھا تو اسے قتل کر دیا جاتا. چنانچہ جاد ابن درہم کو سن 80 میں حجاج ابن یوسف نے قتل کر دیا. ایک اور فرقہ اس زمانے میں ظاہر ہوا جسے جہمیہ کہا جاتا ہے، اور آپ لوگوں نے اس کا بھی نام یہاں پر دیکھا ہوگا. جہمیہ کون سا فرقہ، اس کا کیا عقیدہ تھا؟ جہمیہ یا جہم ابن صفوان کی طرف جو ہے، جہم ابن صفوان کی طرف اس کی نسبت ہے. اصل میں ہوا یہ کہ ہشام ابن عبد الملک تقریباً 105 اس کے خلافت کا زمانہ ہے، ایک شخص پیدا ہوا جو جاد ابن درہم تھا. جاد ابن درہم تھا، یہ عراق میں ظاہر ہوا، اور اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کا انکار کر دیا. اللہ تعالیٰ کی صفات کا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ عالم نہیں ہے، اللہ تعالیٰ بات نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کلام نہیں کرتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس طریقے سے جو صفتیں ہیں، وہ ساری صفتوں کا وہ انکار کرتا رہا. اور جب اس کا انتقال ہو گیا، اس لیے کہ ہشام ابن عبد الملک کے زمانے میں خالد ابن عبداللہ القصری ایک حاکم تھا، جس نے کوفہ کے اندر بقرعید کے دن جعد ابن درہم کو قتل کر دیا، اور کہا کہ اے مسلمانوں، آج قربانی کا دن ہے، تم لوگ اپنی اپنی قربانیاں کرو، اللہ تمہاری قربانیوں کو قبول کرے، اور میں آج جعد ابن درہم کی قربانی کرتا ہوں. چنانچہ عیدگاہی میں انہوں نے اسے ذبح کر دیا، اور اس سے عقیدہ لیا تھا جہم ابن صفوان نے، جو اپنے مذہب کو خراسان اور اصفہان وغیرہ میں جا کر کے پھیلایا، جس کی طرف یہ جماعت منسوب ہونے لگی، جسے جہمیہ کہا جاتا ہے. یعنی ان کے اندر سے کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی صفات جو تھی، جیسا کہ اس کی تھوڑی سی میں تفصیل رکھوں گا، کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کا وہ لوگ انکار کرنے لگے. اسی طریقے سے
امام شافعی رحمہ اللہ کے زمانے میں ایک اور شخص پیدا ہوا جسے ایک اور جماعت پیدا ہوئی جسے معتزلہ کہتے ہیں۔ یہ جماعت کیسے پیدا ہوئی؟ اس لیے کہ ایک شخص حضرت حسن بصری کا شاگرد تھا جسے واصل ابن عطا کہتے ہیں، واصل ابن عطا کہتے ہیں، مسجد کے اندر حضرت حسن بصری کے پاس بیٹھ کر کے وہ سبق پڑھا کرتا تھا۔ تو جیسا کہ ابھی آپ ہم نے بتایا کہ ایک جماعت ایسی پیدا ہوئی تھی جیسے خارجی، وہ کیا کہتے تھے کہ جو گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر لے وہ کیا ہے؟ کافر۔ اور اہل سنت و جماعت کا عقیدہ کیا تھا؟ کہ وہ مومن ہے لیکن فاسد مومن، وہ مسلمان ہے لیکن فاسد مسلمان ہے، اس کے اوپر کافر ہونے کا حکم نہیں لگے گا۔ کیوں؟ اللہ کے رسول زمانے میں بعض لوگوں نے زنا کیا نا، اللہ کے رسول نے انہیں مذہب سے خارج قرار دیا نہیں، انہیں سزا دی۔ لوگوں نے شراب پیا نا، اللہ کے رسول نے انہیں کافر قرار دیا نہیں، شراب پینے کی سزا دی۔ کوئی ایک مثال آپ لوگ دے سکتے ہیں کسی شراب پینے والے کو اللہ کے رسول نے سزا دی ہو اور اسے کافر نہ قرار دیا ہو؟ جی کوئی مثال یاد ہے؟ ارے بھائی بخاری شریف میں ہے، بخاری شریف میں ہے، عبداللہ نامی ایک صحابی تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ تو ہنسایا کرتے تھے، آپ ہم چٹکلے چھوڑا کرتے تھے، تو انہیں شراب پینے کے پہلے ایک بار لیا گیا، آپ نے انہیں کوڑے برسائے، دوسری بار شراب پینے کے جرم میں لایا گیا، آپ نے اوپر کوڑے برسائے، تیسری بار، تو تیسری بار کوڑے برسائے تھے کہ ایک صحابی نے کہا کہ اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو، یہ بار بار شراب پیتا ہے، بار بار اس کے اوپر کوڑے برسائے تھے پھر بھی بات نہیں آتا۔ تو اللہ کے رسول نے کیا بیان فرمایا تھا؟ آپ نے کیا فرمایا تھا؟ اس کے اوپر لعنت نہ کرو، اسے برا بھلا نہ کہو۔ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ یہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے نا؟ تو شراب گناہ کبیرہ میں داخل ہے نا، اللہ کے رسول نے مذہب سے خارج کیا ان کو نہیں؟ وہ غامدیہ عورت جس نے زنا کیا تھا اور زنا سے حاملہ ہو گئی تھی، لیکن کس قدر انہیں تکلیف ہوئی، شرمندگی ہوئی، اللہ کے رسول کے ساتھ سامنے آتی ہیں اور کہتی ہے اللہ کے رسول میرے اوپر اپنے حد قائم کی تھی۔ یاد آیا قصہ نا؟ ایک بار آئیں آپ نے واپس کر دیا، بچہ پیدا ہوا، پھر آئیں یہاں تک جب تیسری بار آئیں اور بچے کے ہاتھ میں روٹی دے کر کے آئیں یہ بچہ اب کھانے لگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اوپر حد برسائی اور آپ نے کیا کہا کہ اس نے اتنی بڑی توبہ کی ہے کہ اگر پورے اہل مدینہ پر تقسیم کی جائے تو توبہ کافی ہو جائے گی۔ تو معلوم یہ ہوا کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب جو ہوتا ہے وہ کافر نہیں ہوتا۔ تو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ تھا کہ وہ کافر نہیں ہوگا، اور خارجیوں کا عقیدہ کیا تھا؟ کہ وہ کافر ہو جائے گا۔ تو معتزلہ کا عقیدہ ایک اور تھا۔ چنانچہ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آتا ہے کہ یہ بتائیے کہ آخر گناہ کبیرہ کا مرتکب جنت میں جائے گا کہ جہنم میں جائے گا؟ وہ کیا سوال کرتا ہے کہ جنت میں جائے گا یا کہ جہنم میں جائے گا؟ ابھی حضرت حسن بصری رحمہ اللہ سوچ رہے تھے کہ میں اس کا کیا جواب دوں، تو ان کا شاگرد واصل ابن عطا وہ کہتا ہے نہ وہ جنت میں جائے گا نہ وہ جہنم میں جائے گا، نہ وہ جنت میں جائے گا نہ وہ جہنم میں، یعنی نہ وہ مومن ہے نہ وہ کافر ہے، بلکہ اس کے درمیان میں ایک راہ ہے، نہ مومن ہے انسان نہ کافر، نہ مومن ہوا نہ وہ کافر ہوا۔ اور وہاں سے ہٹ کر کے ایک مسجد کے کھمبے کے پاس بیٹھ کر کے اپنی فکر اور اپنی تعلیم لوگوں میں عام کرنے لگا۔ تو حضرت حسن بصری نے کہا کہ اعتزل عنا، وہ ہم سے الگ ہو گیا۔ تو اعتزال کے معنی کیا ہوتا ہے؟ الگ ہونے کے، اسی لیے ان کا لقب معتزلہ پڑ گیا۔ ان لوگوں نے اپنے کو اہل توحید اور اہل حق قرار دیا، اور ان کے اندر سب سے بڑی خرابی جو پیدا ہوئی یہ وہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کا انکار کرنے لگے۔ انہوں نے یہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کلام نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ گفتگو نہیں کرتا، اور یہی فتنہ کھڑا ہوا تھا، آیا قرآن اللہ کی، اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے وہ مخلوق ہے یا غیر مخلوق ہے؟ اہل سنت والجماعت کہتے رہے غیر مخلوق ہے، اور وہ کیا کہتے رہے؟ مخلوق ہے، جیسا کہ اس کی تفسیر جو ہے آئندہ ظاہر ہوگی۔ اسی طریقے سے ایک فرقہ اور تحرو اسے مرجیا کہتے ہیں، اس لیے کہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ ایمان کس چیز کو کہتے ہیں،
ایمان تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے۔ ذرا غور کریں گے، اگر میری ان باتوں پر آپ لوگوں نے توجہ دے دی، پھر اس کے بعد یہ کتاب پڑھیں گے تو آپ کو یہ کتاب سمجھنے بڑی آسانی ہوگی۔ ایمان تین چیزوں کا نام ہے، دل سے ماننا، زبان سے اقرار کرنا، اور ہاتھ اور پیر سے عمل کرنا۔ تصدیق بالجنان، اقرار باللسان، و عمل بالارکان، یہ اہل سنت والجماعت کا ایمان کا ہے۔ مرجیہ ایسا فرقہ پیدا ہوا جو کہتا ہے کہ نہیں، ایمان لانے کے لیے صرف اقرار، صرف دل سے مان لینا کافی ہے۔ اگر کوئی آدمی، اگر کوئی شخص مومن ہے، دل میں مانتا ہے، تو چاہے وہ زبان سے اقرار کرے یا نہ کرے، چاہے وہ کوئی عمل کرے یا نہ کرے، وہ جنت میں جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ جس نے صدق دل سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیا، وہ جنت میں گیا۔ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے عمل کرنے کی کوئی شرط نہیں لگائی، یہ ان کی نافہمی یا کم علمی تھی، اس لیے کہ انہوں نے صحابہ کرام کی سمجھ کے اوپر اعتماد نہیں کیا، اپنے طور پر سمجھتے رہے۔ تو ان لوگوں کا عقیدہ یہ تھا، وہ یہ کہا کرتے تھے، بالکل خارجیوں کے بالکل برعکس۔ خارجی کہتے تھے گناہ کبیرہ کا مرتکب کافر ہے، وہ کہتے تھے گناہ کبیرہ کا مرتکب بھی جنتی ہے، اگر وہ مومن ہے نا تو وہ کیا ہے، جنتی ہے۔ اسی طریقے سے صحابہ ائمہ اربعہ کا مذہب یا عقیدہ سمجھنے کے لیے یہ چیز بھی ضروری ہے کہ ائمہ اربعہ نے علم کلام اور کلام کے پر اعتماد نہیں کیا۔ کلام سے مراد کیا ہے؟ یعنی شرعیت کی باتوں میں عقلی دلیل کا پیش کرنا، یا یہ کہہ لیجیے کہ قرآن اور حدیث کو سائنس کے اعتبار سے سمجھنے کی کوشش کرنا، ائمہ نے اس کو قبول نہیں کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے ایک بہترین مثال دی، کہا کہ اے لوگو، دیکھو جس طریقے سے تمہاری نظر ہے اس کی ایک انتہا، اس سے آگے نہیں جا سکتی۔ 2 کلومیٹر، 3 کلومیٹر، 4 کلومیٹر، 10 کلومیٹر، 25 کلومیٹر، جتنی دور تک دیکھنا ہے اس کی ایک انتہا ہے، اس کے آگے وہ نہیں دیکھ سکتی، ہے کہ نہیں؟ اسی طریقے سے انسانی عقل کی بھی ایک انتہا ہے، انسانی عقل کی بھی ایک انتہا ہے کہ اس سے آگے وہ سمجھ نہیں سکتی۔ تو ایسا تم لوگ کرو کہ قرآن اور حدیث کے احکام کو عقل کی کتھی پر پڑھنے کی کوشش نہ کرو۔ جو اللہ اور اس کے طرف رسول کی طرف سے آئے، اس کے بارے میں کیا ہونا چاہیے؟ آمنا وصدقنا، ہم ایمان لے اور اس کی تصدیق کرتے ہیں۔ تو بے نہیں یہی بات ہے جس طریقے سے آج بہت سے لوگ علم سائنس کے اوپر قرآن و حدیث کے باتوں کو پیش کرتے ہیں، جو چیز اس کے موافق اسے تو قبول کرتے ہیں، اور جو چیز اس کے مخالف اسے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، جبکہ یہ بات سراسر غلط ہے۔ اسی طریقے سے علم کرام وہاں اس وقت ظاہر ہوا اور چاروں ائمہ نے اس کی مخالفت کی، چاروں ائمہ نے اس کی مخالفت کی۔ اس طریقے سے انہی باتوں کو مد نظر رکھ کر کے اس کتاب میں ائمہ اربعہ کے عقائد سے متعلق چار باتیں رکھی گئی، آپ لوگوں نے پڑھا۔ اللہ تعالی کی توحید سے متعلق، تقدیر سے متعلق، اور اہل کلام، اور چوتھی چیز کیا ہے؟ صحابہ سے متعلق، ہے نا؟ ایمان سے متعلق ہے یا توحید سے متعلق، جو یا ایمان سے متعلق بھی ایک بات ہے، توحید سے متعلق جو ان کا معاملہ تھا وہ رد کرنا تھا معتزلہ اور جہمیہ کا، رد کرنا تھا معتزلہ اور جہمیہ کا۔ اس لیے وہ کہا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اکیلا ہے، اگر ہم اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کے لیے علم کی صفت بھی مانتے ہیں، تو اس کا مطلب ہم نے دو چیز کو مانا، اللہ کو اکیلے نہیں مانا، ہے نا؟ اللہ اکیلا ہے، علم اس کے ساتھ ہے، اس کا علم، لیکن اس کا علم حادث ہے، ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے۔ جبکہ اہل سنت والجماعت یہ کہا کرتے تھے کہ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی توحید ربوبیت میں بھی اکیلا ہے، توحید الوہیت میں بھی اکیلا ہے، اور توحید اسماء اور صفات میں بھی اکیلا ہے۔ اسی لیے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے فقہ اکبر کے اندر، جیسا کہ اس کے اندر لکھا ہوا ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ناموں اور صفتوں کے ساتھ ہمیشہ رہا ہے، اور اپنی ذاتی اور فعلی دونوں صفتوں کے ساتھ رہا ہے۔ ذاتی صفت اور فعلی صفت کا معنی کیا ہے؟ اس کتاب میں آیا ہے کہ ذاتی اور فعلی صفت،
لیکن ذاتی صفت کا معنی اور فعلی صفت کا معنی کیا ہے؟ ذاتی صفات کا معنی یہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ ہمیشہ سے آئے. مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ عالم ہے, علم اس کی ذاتی صفت ہے جو اس سے کبھی جدا نہیں ہوتی, اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کی صفت وہ موجود ہے نا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک صفت ہے, ایک صفت کیا ہے؟ اس کا ہاتھ بھی اللہ تبارک تعالیٰ کا. اللہ تعالیٰ کی یہ ذاتی صفت ہے, اللہ تعالیٰ کا وجہ ہے اللہ کی یہ ذاتی صفت ہے کہ نہیں. اور دوسری صفت فعلی ہوتی ہے یعنی عمل, جیسے خالق ہے خلق, اللہ تعالیٰ کی یہ فعلی صفت ہے. یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ پیدا کر رہا ہے, جب چاہتا ہے تو پیدا کرتا ہے. البتہ پیدا کرنے کی صفت اس کے اندر ہمیشہ رہی ہے, پیدا کرنے کی صفت اس کے اندر ہمیشہ رہی ہے. تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے ذاتی اور اپنے ناموں اور اپنی صفات کے ساتھ ہمیشہ ذاتی صفتوں کے ساتھ میں ہمیشہ رہا ہے. ذاتی صفتیں اس کی کیا ہے؟ حیات ہے, قدرت ہے, علم ہے, کلام ہے, سمع ہے, ارادہ. یعنی کیا مطلب؟ زندہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ زندہ رہا ہے. قدرت یعنی ہمیشہ اللہ تعالیٰ قادر رہا ہے. علم ہمیشہ اللہ تعالیٰ عالم رہا ہے. کلام یعنی اللہ تعالیٰ ہمیشہ کلام کرنے والا رہا ہے. سمع اور بصر, دیکھنا اور سننا, اللہ ہمیشہ دیکھتا اور سنتا رہا ہے. اور اس کی فعلی صفتیں کیا ہیں؟ جیسے روزی دینا ہے, پیدا کرنا ہے, بغیر کسی پیشگی صفت کے اللہ تعالیٰ کسی چیز کو بنا, اللہ تعالیٰ کسی چیز کو بناتا ہے. جیسے آسمان کو بنایا, آسمانی کوئی مثال موجود نہیں تھی. حضرت آدم کو بنایا, آدم کی کوئی مثال پہلے موجود نہیں تھی. تو اللہ تعالیٰ کی ذاتی اور فعلی تمام صفتیں. اسی طریقے سے امام مالک رحمہ اللہ, امام شافعی رحمہ اللہ اور امام احمد حنبل رحمہ اللہ کا عقیدہ یہ رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی صفات کے ساتھ خواہ ذاتی صفتیں ہیں یا فعلی صفتیں ہیں, ان کے ساتھ ہمیشہ متصل رہا ہے, جبکہ معتزلہ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں. دوسرا مسئلہ تقدیر کا اس کے اندر چھیڑا گیا ہے. دیکھیے, اہل سنت والجماعت کے نزدیک تقدیر کے چار مراتب ہیں جس کو اچھی طریقے سے سمجھنا چاہیے. پہلی چیز کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم ازلی پر ایمان رکھنا. کیا مطلب علم ازلی پر؟ کیا مطلب؟ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ آج جو کچھ ہو رہا ہے, آج کے 10 سال بعد جو کچھ ہوگا, آج کے 100 سال بعد جو کچھ ہوگا, آج کے 50 سال بعد جو کچھ ہوگا, اللہ تعالیٰ ہر چیز کو بالکل اس کی مکمل تفصیل کے ساتھ جانتا. اللہ تعالیٰ کو یہ علم تھا کہ اس تاریخ کو جمعہ کے دن سالمیہ جالیات میں اتنے اتنے لوگ بیٹھے ہوں گے, اتنی دیر سے اتنی دیر تک بیٹھیں گے, اور مقصود الحسن انہیں ائمہ اربعہ کے عقیدے سے متعلق انہیں کچھ سنا رہا ہوں, ہے کہ نہیں. تو اللہ تعالیٰ کے علم ازلی کے اوپر ایمان رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتا تھا. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے اس علم کو, اپنے اس علم کو لوح محفوظ میں لکھ کر کے رکھ لیا, ہے کہ نہیں. اللہ تعالیٰ اپنے اس علم کو لوح محفوظ میں لکھ کر کے رکھ لیا ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ, ہر چیز کو ہم نے ایک واضح کتاب کے اندر لکھ کر کے رکھا, سب کو جمع کر رکھا ہے. تو اہل سنت والجماعت کا تقدیر سے متعلق یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کو لوح محفوظ میں رکھا ہے, جیسا کہ وہ حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ سب پہلے کس کو پیدا فرمایا؟ قلم کو. اور اس سے کیا کہا؟ لکھو. قلم نے کہا کیا لکھوں؟ کہا جو کچھ ہو چکا ہے وہ بھی لکھو, اور جو کچھ قیامت تک ہونے والا ہے وہ بھی لکھو. ما اصابکم من مصیبت الا فی کتاب من قبل ان نبرأها, ہے نا. تو اہل سنت والجماعت کے نزدیک یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے علم کو ایک کتاب کے اندر جو کچھ دنیا میں ہونے والا ہے اس کو لکھ کر کے رکھ لیا. تیسری چیز جو ایمان رکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ اس دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے, اگرچہ اسی لوح محفوظ میں جو کچھ لکھا ہوا ہے اس کے مطابق ہوتا ہے, لیکن بغیر اللہ کے چاہے ہوئے نہیں ہوتا, ہے کہ نہیں. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ,
بغیر اللہ کے چاہے ہوئے تمہارا چاہا کچھ بھی نہیں ہوتا ہے کہ نہیں؟ اللہ جو چیز نہ چاہے وہ چیز نہیں ہوگی، اور جو چیز چاہ لے وہ چیز ہو کر کے رہے گی۔ وہ یخلق ما یشاء ویختار، اللہ تعالیٰ وربک یخلق ما یشاء ویختار، تیرا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور اپنی پیدا کی ہوئی چیز جس کا چاہتا ہے انتخاب فرما لیتا ہے۔ آرے بس میں نا، تو تیسرا مرحلہ تقدیس متعلق یہ ہے کہ بغیر اللہ کے چاہے ہوئے کوئی چیز نہیں ہوتی۔ اسی لیے ہمارے اور آپ کے ہاں ہے نا کہ بغیر اللہ کے چاہے ہوئے ایک پتا بھی نہیں ہے، کہتے ہیں نا۔ تو اللہ کی اسی تقدیر کا بیان ہے کہ یہ جو کچھ اس دنیا میں ہو رہا ہے بغیر اللہ کے چاہے ہوئے نہیں۔ لیکن اہل سنت و جماعت ایک اور فرق کہتے ہیں، اللہ کا چاہنا اور ہے اور اللہ کی مرضی اور ہے۔ یعنی چور نے چوری کیا بغیر اللہ کے چاہے ہوئے، لیکن اللہ کی مرضی اس پر نہیں۔ جس طریقے سے ایک باپ ہے اپنے بیٹے کو، ایک بیٹے کو 10 ریال دے اور کہا کہ جاؤ دیکھو بازار میں جاؤ، یہ بازار کے اندر ہم نے دکھا دیا تم نے کون سی اچھی جگہ ہے بیٹھنا چاہیے، جہاں جانا چاہیے، اور یہ بھی دکھا دیا کون سی بری جگہ ہے وہاں پر نہیں جانا چاہیے۔ اب تمہاری مرضی ہے، تمہیں اختیار ہے۔ اگر تم اچھی جگہ پر گئے تو تمہیں اور ہم انعام سے نواز آئیں گے، اور اگر بری جگہ پر گئے تمہیں چھپائے جائیں گے۔ اب بچہ بری جگہ پہ جاتا ہے تو باپ سے کہہ سکتا ہے کہ ہاں آخر تمہیں اجازت دی تھی جانے کی؟ نہیں، باپ نے اختیار دیا تھا، اجازت باپ کی مرضی نہیں تھی۔ اسی طریقے سے اللہ نے اختیار دیا ہے کہ اچھا برا کام چاہے جو انسان کرے، لیکن اللہ تعالیٰ کی مرضی برے کام کرنے کی نہیں ہے۔ تو اہل سنت و جماعت کے نزدیک مشیت اور رضا کے اندر فرق ہے کہ اللہ کے چاہے بغیر تو کوئی کام نہیں ہوا، حتیٰ کہ ابلیس نے اللہ تعالیٰ کے سجدے سے انکار کیا وہ بھی اللہ کے چاہنے سے ہوا، لیکن اللہ کی مرضی سے نہیں ہوا۔ اور پانچویں بات یہ، چوتھی بات یہ ہے تقدیر سے متعلق کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو چیز بھی اس دنیا میں ہوتی ہے اور لکھ رکھا ہے اس کو اللہ تعالیٰ پیدا بھی کرتا ہے۔ وَخَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ، اللہ تعالیٰ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے۔ وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ وَمَا تَعْمَلُونَ، اللہ نے تمہیں پیدا کیا اور تمہارے عمل کو بھی پیدا کیا۔ تو اہل سنت والجماعت، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ، امام شافعی اور احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس چیز کو مانتے رہے ہیں۔ اور ہم نے دیکھیے مثال کے طور پر امام ابو حنیفہ کا حوالہ صفحہ 18 نمبر صفحہ کے اوپر ہے، دیکھ امام صاحب کیا کہتے ہیں۔ ایک آدمی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے پاس آ کر تقدیر کے بارے میں اس سے مجادلہ کرنے لگا، مجادلہ یعنی بحث مباحثہ کرنے لگا۔ انہوں نے کہا تم کو معلوم نہیں کہ تقدیر میں غور خوض کرنے والا ایسے ہی ہے جیسے کوئی سورج کی آنکھوں میں نظر کر رہا ہو، وہ جس قدر زیادہ نظر کرے گا اس کی حیرت زیادہ ہوتی جائے گی۔ تو تقدیر کے بارے میں تم جس قدر زیادہ بحث کرتے جاؤ گے اسی قدر الجھتے تم چلے جاؤ گے۔ اس لیے صرف یہ مان لو کہ اللہ کے تقدیر کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، اس کے بعد تمہاری عقل میں آئے یا نہ آئے۔ اور فرمایا ہم اقرار کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قلم کو حکم دیا کہ وہ لکھے، قلم نے کہا کہ اے رب میں کیا لکھوں، اللہ تعالیٰ نے کہا قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے وہ سب لکھ، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٌ، اور ہر چیز جو انہوں نے کی ہے صحیفوں کے اندر ہے اور ہر چھوٹی بڑی چیز لکھی ہوئی۔ اسی طریقے سے اگر آپ پڑھیں گے تو امام مالک رحمہ اللہ نے بھی، امام شافعی رحمہ اللہ نے بھی، اور امام احمد رحمۃ اللہ تقدیر سے متعلق یہی بات کہی ہے۔ تیسری چیز جو اس کتاب کے اندر موجود ہے وہ ایمان کے بارے میں، ایمان کے بارے میں جیسا کہ ہم نے کہا اہل سنت والجماعت کی کیا ہے ایمان، تین چیزوں کے مجموعے کا نام ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے دل سے اللہ تبارک و تعالی کے اکیلے خالق ہونے کا، مالک ہونے کا، رازق ہونے کا عقیدہ رکھتا ہے لیکن زبان سے نہیں مانتا تو وہ انسان کیا ہوگا؟ مومن ہوگا؟ مومن نہیں۔ اس کی سب سے واضح دلیل یہ ہے کہ یہود اللہ کے رسول کے زمانے میں دل سے اللہ کے رسول کو مانتے تھے نہیں مانتے، پہچانتے تھے نا، پہچانتے تھے کہ نہیں پہچانتے تھے؟ قرآن میں کیا کہا اللہ تعالیٰ نے، آپ کو ویسے ہی پہچانتے ہیں جیسے اپنے بچوں کو پہچانتے ہیں، لیکن
یہ دل کے ماننے کی وجہ سے مسلمان ہو گئے؟ وہ مسلمان نہیں مسلمان. تو معلوم یہ ہوا کہ ماننے کے ساتھ ساتھ زبان سے اقرار کرنا ضروری ہے. میں بامبے میں دلی میں تھا تو ایک شخص آیا سادھو گائب کا, وہ سڑک پر کچھ سوالات کر رہا تھا تو لوگوں نے میرے پاس بھیج دیا. آیا وہ دین کے بارے میں سوال کرنے لگا, مسلمان کے بارے میں. اسے بحث ہوتی رہی کافی دیر تک. آخر وہ کیا کہتا ہے؟ کہا کہ میں وہی بات کہتا ہوں جو کسی مغربی دانشور نے کہا تھا کہ دنیا میں سب سے اچھا مذہب اسلام ہے. دنیا میں سب سے اچھا مذہب اسلام ہے اور سب سے بری قوم مسلمان ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اس نے اسلام کو سب سے اچھا مذہب مانا, کیا مطلب مسلمان ہو گیا؟ مسلمان ہوا نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ اسلام کے احکام کے مطابق عمل نہیں کیا. ضروری یہ ہے کہ انسان جیسے دل سے اللہ کے رسول کو اللہ کا رسول مانے, زبان سے آپ کی رسالت کا اقرار کرے, وہی عمل کے ذریعے اللہ کے رسول کی غلامی بھی اختیار کر دے. بغیر اس کے کوئی انسان مومن بننے والا نہیں ہے. اور مرجیا جو تھے اسی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں. وہ کیا کہتے تھے؟ اگر کوئی انسان دل سے مسلمان ہے تو چاہے زبان سے کچھ بولے یا نہ بولے وہ کیا مومن ہے. پہلے سنو جب کہیں گے ایسا ورنہ ابلیس لعین شیطان بھی دل سے اللہ تعالیٰ کو لمبا تک نہیں مانتا تھا لیکن مومن ہوا نہیں. مومن ہوا تو اہل سنت والجماعت امام مالک رحمہ اللہ, امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ, ان تمام لوگوں نے اس کی تردید کی مثال کے طور پر. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے کیا فرمایا کہ ایمان زبان سے اقرار, دل سے تصدیق کا نام ہے. تنہا اقرار سے کوئی انسان مومن نہیں بن سکتا. تنہا اقرار سے کوئی انسان مومن نہیں بن سکتا. اسی طریقے سے امام مالک رحمہ اللہ نے کیا بیان فرمایا کہ بیت المقدس کی طرف مسلمان 16 مہینے تک نماز پڑھتے رہے, پھر انہیں بیت الحرام کی طرف منہ کرنے کا حکم دے دیا. اللہ تعالیٰ نے کیا بیان فرمایا؟ وما كان الله ليضيع ايمانكم, اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع کرنے والا نہیں. ذرا اس کو اس طرح سمجھیے کہ بہت سے صحابہ کرام تحویل قبلہ یعنی قبلہ بیت المقدس ہونے سے پہلے نماز پڑھ چکے تھے, نہیں پڑھتے, اور پھر حکم ہو گیا کہ اب نماز کی طرف رک کر کے پڑھو. تو یہودی کہنے لگے کہ اگر تمہارا اصل قبلہ کون تھا, بیت اللہ شریف تھا, بیت المقدس نہیں تھا, تو تمہارے وہ بھائی جو اب تک بیت المقدس طرف رک کر کے نماز پڑھتے ہیں ان کی نمازوں کا کیا ہوگا؟ ان کی نماز تو ضائع اور برباد ہو گئی. مسلمانوں پر یہ چیز بہت بھاری ہوئی کہ ہمارے مسلمان بھائی جو ہم سے پہلے انتقال کر گئے انہوں نے دوسرے قبلے کی طرف رک کر کے نماز نہیں پڑھی, ان کی نمازیں برباد ہو گئی. تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی, ما کان اللہ لیضیع ایمانکم, اللہ ان کے ایمان کو ضائع اور برباد نہیں کرے گا. ایمان کس کو قرار دیا؟ ان کے عمل کو قرار دیا. اسی طریقے سے یہی پر نقل ہوگا کہ ایمان کی 70 سے زائد شاخیں ہیں. ایمان کی 70 سے زائد شاخیں ہیں. سب سے اعلیٰ شاخ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کا دل سے ماننا نہیں, اقرار کرنا ہے. پہلی چیز کیا ہے؟ شہادت ان لا الہ الا اللہ, یہ سب سے اعلیٰ درجہ کی شاخ ہے. اور سب سے اعلیٰ درجہ کی شاخ کیا ہے؟ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا لینا. بھلا بتائیے یہ چیز دل کا اقرار ہے یا کہ عمل ہے انسان کا؟ تو اہل سنت والجماعت کے نزدیک عمل جو ہے وہ ایمان سے خارج نہیں ہے. اسی طریقے سے اس وقت جو فرقہ پیدا ہوا سبائیوں کا, جو شیعہ بعد میں کہلائے, اور جو خوارج کا فرقہ تھا, وہ صحابہ کرام کو گالی دیا کرتے ہے نا. سبائی یہ کہا کرے سب سے افضل کون ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ تھا کہ وہ تمام صحابہ کو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, چھوٹا کوئی ہے یا بڑا ہے. دوسرا ان کا عقیدہ ہے کہ تمام صحابہ کرام افضل امت ہیں, یعنی امت میں سب سے افضل لوگ کون ہیں. اور تیسری بات صحابہ کرام کے بارے میں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کا آپس میں جو اختلاف ہوا ہے اس کے بارے میں ہم گفتگو نہیں کرتے. ان کا معاملہ کس کے سپرد ہے؟ اللہ کے سپرد ہے.
اس میں کون غلطی پر تھا، کس نے کیا؟ ظاہر بات حضرت علی حق پر تھے، ان کا خلاف جو لوگوں نے کیا انہوں نے بغاوت کی، لیکن ہم ان میں سے کسی کو برا نہیں کہتے، ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اجتہاد کو انشاءاللہ اللہ معاف کر دے گا، ہے نا؟ اور چوتھی بات خلفائے راشدین کی، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، ان کی خلافت کو نبوت کے طریقے پر مانا کرتے، ہے نا؟ یہ نہیں کہ شیعوں کے طریقے سے حضرت ابو بکر و عمر کی خلافت کا انکار کریں، یہ نہیں خارجیوں کے طریقے حضرت عثمان، حضرت علی کی خلافت کا انکار کریں، نہیں، ہم ہر ایک کو اللہ کے رسول کا، ہر ایک کو مسلمانوں کا خلیفہ مانتے ہیں، حضرت ابو بکر اللہ کے رسول کا خلیفہ مانتے ہیں، حضرت عمر کو حضرت ابو بکر کا خلیفہ مانتے ہیں، حضرت عثمان کو حضرت عثمان عمر کا خلیفہ مانتے ہیں، حضرت علی کو حضرت عثمان کا خلیفہ مانتے ہیں۔ اسی طریقے سے پانچویں چیز جو صحابہ کرام کے بارے میں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، وہ یہ ہے کہ سب سے افضل کس کو مانتے ہیں؟ حضرت ابو بکر کو، اس کے بعد حضرت عمر کو، اس کے بعد حضرت عثمان، اس کے بعد حضرت علی، اس کے بعد دس وہ صحابی اللہ کے رسول نے کہ ہے جنت کی خوشخبری دنیا میں دے دی تھی، اس کے بعد اہل بدر کو، اس کے بعد اہل حدیبیہ کو، اس کے بعد جو لوگ فتح مکہ سے پہلے اسلام قبول کیے، اس کے بعد جو جس قدر جلدی اسلام قبول کیا ہے اس قدر وہ دوسروں سے افضل ہے۔ یہ اہل سنت والجماعت کے عقیدے کا خلاصہ ہے ساتھیو صحابہ کرام کے بارے میں، پھر سن لیجیے۔ پہلی بات یہ ہے کہ وہ تمام صحابہ کرام کو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ وہ تمام صحابہ کو امت میں سب سے افضل مانتے ہیں، تیسری بات یہ ہے کہ صحابہ کا آپس میں جو اختلاف ہوا ہے اس بارے میں کوئی بحث نہیں کرتے، اس میں خاموش رہتے ہیں، چوتھی بات یہ ہے کہ خلفائے راشدین جو چار گزرے ہیں ان کی خلافت کو نبوت کے طریقے پر، جو خلافت کا طریقہ ہے اس پر مانتے ہیں، اور پانچویں بات یہ ہے کہ سب سے افضل امت کس کو مانتے ہیں؟ حضرت ابو بکر کو، اس کے بعد حضرت عمر کو، اس کے بعد حضرت علی کو، حضرت عثمان کو، اس کے بعد حضرت علی کو، پھر باقی دس کو، اس کے بعد اہل بدر کو، اس کے بعد اہل بیت رضوان کو، اس کے بعد جو لوگ فتح مکہ سے پہلے مسلمان ہوئے، یہ اہل سنت والجماعت کے عقیدے کا خلاصہ ہے۔ اور اسی چیز کو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور دوسرے علماء نے، دوسرے ائمہ نے بیان کی مثال کے طور پر، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کیا بیان کرتے ہیں، دیکھیے کہ ہم صحابہ رضوان، صحابہ رسول رضوان اللہ علیہم اجمعین سے کسی کا بھی ذکر نہیں کرتے بغیر خیر کے ساتھ، ہے نا؟ یہ پڑھانا آپ لوگوں نے، اس میں اسی چیز کو رد کرنا ہے، شیعہ اور خوارج کا جو انہیں گالی دیا کرتے، اسی طریقے سے آپ نے بیان فرمایا ہم صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے بھی برات کا اظہار نہیں کرتے، اس لیے کہ شیعہ نے حضرت عثمان، حضرت ابو بکر عمر سے برات کا اظہار کیا، اور خارجیوں نے حضرت عثمان، حضرت علی اور اس کے بعد لوگوں برات کا اظہار کیا، تو کہتے ہیں کہ ہم کسی سے برات کا اظہار نہیں کرتے اور کسی کو چھوڑ کر کسی سے موالات نہیں کرتے، بلکہ ہر ایک سے ہم موالات رکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ نے کیا بیان فرمایا کہ ہم رسول اللہ کے بعد سب سے افضل ابو بکر و عمر، عثمان و علی رضی اللہ عنہ مانتے ہیں، اس کے بعد ہم رسول اللہ کے تمام اصحاب سے رک جاتے ہیں، کیا مطلب؟ یعنی کسی کو کسی پر فضیلت نہیں دیتے۔ اس طریقے سے اس کتاب میں ایک مسئلہ اور چھیڑا گیا ہے دین کے بارے میں کلام کرنے کا، دین کے بارے میں کلام اور گفتگو کرنے کا، جو ہم نے وقت لیا تھا اس میں تین چار منٹ رہ گئے ہیں، اس لیے میں اپنی بات کو مختصر کروں گا۔ کلام سے مراد کیا ہے اس کی تھوڑی وضاحت ہم نے آپ کے سامنے کی تھی، لیکن اسے علم کلام کیوں کہا گیا یہ ذرا سن لیجیے آپ۔ اس لیے اصل میں کلام کے معنی ہوتا ہے بات کرنے کے، چونکہ معتزلہ نے سب سے پہلے جو انکار کیا وہ کلام الہی کا انکار کیا، اسی لیے زیاد ابن درہم کو جو عبداللہ قصری نے قتل کیا نا، تو اس نے کہا یہ کہتا ہے بدبخت کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کلام نہیں کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کو اپنا خلیل نہیں بنایا ہے، لہذا ہم اسے قتلہ کرتے ہیں۔ تو چونکہ سب سے پہلے انہوں نے جو انکار کیا اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں کلام کا انکار کیا، اس لیے انہیں اہل کلام رکھ دیا گیا، اہل کلام رکھ دیا گیا، اور صحابہ کرام کے بعد تابعین،
تبع تابعین اور ان کی اتباع میں ائمہ اربعہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہم اللہ کی صفات کے بارے میں کوئی گفتگو نہیں. مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں یہ آتا ہے کہ اللہ تعالی سمائے دنیا پر نازل ہوتا ہے. ایگری. لیکن وہ کس طریقے سے نازل ہوتا ہے اس بارے میں ہم گفتگو نہیں کرتے. لوگ کہتے نا کہ اللہ تعالیٰ اگر نازل ہوتا ہے تو یہ بتاؤ اس کا عرش خالی ہو جاتا ہے خالی نہیں ہوتا. وہ جب نازل ہوتا ہے تو سیڑھی سے نازل ہوتا ہے بغیر سیڑھی کے نازل ہوتا ہے. وہ یہ بتاؤ کہ رات تو حج کے کہیں نہ کہیں رہا ہی کرتی ہے, تو اس کا مطلب اللہ تعالیٰ ہر وقت مائے دنیا ہی پر رہتا عرش کے اوپر رہتا ہی نہیں. یہ عقلی باتیں ہیں کہ نہیں باتیں ہیں؟ علماء نے کہا کہ ہم اس بارے میں نہیں پڑھتے. ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق اللہ کے رسول نے یہ بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ سمائے دنیا پر نازل ہوتا ہے. اس کی نازل ہونے کی کیفیت کیا ہے ہم نہیں جانتے. اسی لیے امام مالک رحمہ اللہ سے متعلق کے بعد ایک شخص آیا کہ یہ بتائیے کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہے. اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہے تو اس کے مستوی ہونے کی کیفیت کیا ہے؟ راوی کہتے ہیں کہ امام مالک رحمہ اللہ نے اپنا سر جھکا لیا اور گھبراہٹ سے ان کے پسینہ نکل گیا. اس کے بعد کہا کہ دیکھو بے وقوف کہیں کہ اللہ تعالی کا استوا عرش پر مستوی ہونا یہ معلوم ہے, یہ معلوم ہے, البتہ اس کی کیفیت کیا ہے مجہول ہے. اس لیے دیکھیں صفات کے بارے میں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ اس کی تشبیہ نہیں دی جائے, اس کی کیفیت نہیں بیان کی جائے. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے, اللہ تعالیٰ کا چہرہ ہے, لیکن چہرہ کیسے ہے؟ انسان کے چہرے کے طریقے سے ہے نہیں, یہ تو مجسمہ نے کہہ دیا. کہتے ہیں ہم نہیں جانتے اس کا چہرہ کیسا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے خود کہا علیہ السلام مثلی شیء. تو اہل سنت والجماعت اس طریقے سے اس سلسلے میں گفتگو کرنے سے وہ سخت پرہیز کرتے رہے اور اہل کلام کی کلامی بحثوں کے اندر الجھے نہیں, بلکہ جو شخص کلامی بحثوں سے الجھا تھا اسے گمراہ حتیٰ کی کافر کہا کرتے تھے. جیسا کہ امام شافعی رحمہ اللہ نے جیسا کہ پچھلے ہفتے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ حفص الفرد نے جب ان سے مناظرہ کیا تو دیر تک ان سے بحث ہوتی رہی, امام شافعی نے اس کے اوپر حجت قائم کر دیا اور اس کے بعد کہتا ہے پھر بھی اگر تو یہ مانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کلام اللہ کی صفت نہیں ہے تو کافر ہے. اور آپ کے سامنے وہ واقعہ بیان بھی کیا ہوگا ہم نے پچھلے ہفتے کہ امام شافعی کی وفات کے جواب کے پاس آیا ہے تو افضل فرد, تو امام شافعی جسے مدنی کہتے ہیں کہ تھوڑا سا ان کے اوپر ایک کشی تاری ہوئی, افضل فرد آتا ہے آپ ان سے کہتا ہے کہ آپ مجھے پہچانتے ہیں میں کون؟ دوسرے لوگ کہنے لگے تو آپ نے کہا ہاں تم فلاں ہو تم فلاں ہو تم فلاں ہو, لیکن حفص کی بات ہوئی تو کیا کہا؟ ہاں تم حفص القرد ہو. حفص الفرد بھی نہیں, کیا کہا؟ حفص القرد ہو. اللہ تمہیں جزائے خیر نہ دے, اللہ تیری حفاظت نہ کرے, اللہ تعالیٰ تیری رعایت نہ کرے, اگر تم بغیر توبہ کے مت جاتا تو جہنمی ہو. تو اہل سنت والجماعت اس سلسلے میں کلامی یعنی عقلی باتوں سے پرہیز کیا کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی کی کن اور حقیقت جو ہے وہ انسان اپنی عقل سے معلوم نہیں کر سکتا. بلکہ اس سلسلے میں تو سب سے بہتر بات جو کسی شاعر نے کہی ہے وہ یہ کہی ہے کہ تو عقل میں آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا, تو عقل میں آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا. یعنی عقل تو کہتی ہے کہ کوئی دنیا کا پیدا کرنے والا ہے, دنیا کا نظام چلانے والا ہے, ورنہ ماں کے پیٹ میں ایک پانی کا قطرہ ہے نا جاتا ہے اور آہستہ آہستہ وہ خوبصورت دیکھتا سنتا بولتا حرکت کرتا ہوا ایک خوبصورت انسان بن کر پیدا ہوتا ہے. آخر دنیا کی جو مشینری ہے اس میں ڈھانچا فٹ رہتا ہے نہیں فٹ رہتا ہے؟ کوئی چیز جانب سے بن کر کے نکل آتی ہے تو رحم مادر کے اندر بھی کوئی ڈھانچا ہے؟ کوئی چیز فٹ ہے؟ کون بناتا ہے؟ اللہ بناتا ہے. تو عقل تو کہتی ہے کوئی ذات ایسی ضرور ہے جو یہ سب کچھ کر رہی ہے, لیکن وہ ذات کیسی ہے کہاں ہے یہ ہماری عقل میں نہیں آ رہا ہے. تو عقل میں آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا. میں جان گیا بس تیری پہچان ہی, میں جان گیا بس تیری پہچان یہی ہے کہ عقل تو مانتی ہے
ہماری سمجھ سے بہت اور بہت بڑے کی چیز ہے، تیری حقیقی سمجھ کو تو کوئی آدمی نہیں پہنچ سکا، بلکہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ بیٹھے، لا احصی ثناء علی انت کما اثنیت علی نفسی، اے اللہ تبارک و تعالی تیری تعریف کا حق میں ادا نہیں کر سکتا، انت کما اثنیت علی نفسی، تو ہی ہے جو اپنی تعریف کو حق ادا کر سکتا ہے۔ تو یہ خلاصہ تھا ائمہ اربعہ کے عقیدے سے متعلق جو آپ کی اس کتاب کے اندر موجود ہے، کہ وہ توحید کے اوپر یقین رکھتے ہیں، خصوصاً توحید اسماء اور صفات پر، توحید اسماء اور صفات پر، کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے نام ہیں، اللہ کی پیاری پیاری صفتیں، اللہ کے پیارے پیارے نام، ہم نہ کسی صفت کا انکار کرتے ہیں نہ کسی صفت کی تعبیر کرتے ہیں، تعبیر کے معنی کیا ہے، یعنی ہم یہ نہیں کہتے کہ اگر قرآن مجید میں آئے کہ اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے تو ہم اسے قدرت مان لیں، نہیں، ہم کہتے اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے، ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر مستوی ہے تو ہم کہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش کے اوپر قبضہ کیے ہوئے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تو ہم کہیں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے انعام کا ارادہ کرتا ہے، نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتا ہے، راضی ہوتا ہے، لیکن ناراض اور راضی کیسے ہوتا ہے وہ اس کی صفت نہیں جانتے۔ تو اس طریقے سے توحید کے بارے میں، ایمان کے بارے میں، یعنی ایمان تین چیز کے مجموعے کا نام ہے، صحابہ اکرام کے بارے میں جو اس کا خلاصہ ہم نے بیان کیا پانچ عقیدے کا، اسی طریقے سے علم کلام اور تفتیر کے بارے میں ائمہ اربعہ کے عقیدے کا جو خلاصہ تھا آپ کے سامنے رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک ہمیں اور آپ کو ائمہ اربعہ کے عقیدے کے اوپر زندہ رہنے اور اسی کے اوپر انتقال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ائمہ اربعہ کے عقیدے کے مطابق عمل کرنے کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے محبت کرنے، ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عمل کرنے، ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔